السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین، آج کے اس ویڈیو میں ہم انشاءاللہ دنیا اور آخرت کی بہتری کے لیے جو مسنون دعا ہے اس کو پڑھنا سیکھیں گے۔ حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ اکثر اوقات نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی یہ دعا ہوا کرتی تھی، تو انشاءاللہ اس کو پڑھتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللهم آتنا، اللهم آتنا في الدنيا، في الدنيا، اللهم آتنا في الدنيا حسنة، حسنة وفي الآخرة، وفي الآخرة حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا، حسنة وقنا عذاب النار، عذاب النار، اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة، وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار،